اپنی اولاد کو یہ دیا جا سکتا ہے. لیکن پہلی چیز خوشی سے دیا جائے, خوشی سے وہ چیز دیتی جو اس کی طاقت میں ہوتی, یاد رکھے. دوسری چیز اپنی طاقت کے مطابق دیا جائے. تیسری چیز یاد رکھے کسی کے دباؤ میں نہ دیا جائے. چوتھی چیز یاد رکھے کسی کو دکھا کر نہ دیا جائے. پانچویں چیز یاد رکھے جو ہے اسے وراثت کا حصہ نہ سمجھا جائے کہ اب یہ دے دیا تو وراثت نہیں دوں گا. اسی طرح چھٹی چیز یاد رکھے شادی کے موقع پر نہ دیا جائے. اور ساتویں چیز یاد رکھیے جو ہے اس کو جتنا ہو سکے چھپا کر دیا جائے اور وہ چیز دی جائے جو اس کی ضرورت ہے. اب اگر دینا بھی ہو تو اتنے پوائنٹس میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا جو آپ کر سکتے ہیں. اگر دینا بھی ہو تو یہ پوائنٹس آپ ذہن میں کر لیں اپنے, ایسا دینا ہے ہم کو.